انہاں دے والد بزرگوار سید عابد حسین شاہ دامن آل محمد وچ مقام عطا فرمائے۔ اے عید الاضحیٰ والے دن 9 بجے فاروق کالونی علی ولی اللہ کمپلیکس میں رئیس الزاکرین وسیم عباس بلوچ صاحب خطاب فرمائیں گے۔ عید الاضحیٰ والے دن علی ولی اللہ کمپلیکس فاروق کالونی 19 اکتوبر بلاک نمبر 7 سرگودہ میں علامہ ذوالافقار حضرت نقوی سید مطاع حسین شاہ صاحب، سید عامر عباس ربانی و دیگر ملک کے نامور علماء کرام و ذاکرین نظام خطاب فرمائیں گے۔ آخر میں قربان جعفری صاحب نواخوانی کریں گے۔ 27 نمبر کو امام بارگاہ بلاک نمبر 19 دارالعلوم حمدیہ میں شب داری ہوگی، جس میں ملک بھر کے نامور علماء کرام و ذاکرین نظام خطاب فرما رہے ہیں۔ آخری اعلان 26 اکتوبر کو چاک 52 شمالی لوٹے والا میں مجلس ادا ہوگی، اس میں ملک کے نامور علماء کرام و ذاکرین نظام خطاب فرمائیں گے۔ بر محمد و آل محمد صلوات۔ ولایت امیر کی خوشبو کو بانٹنے والوں، ولایت امیر کی خوشبو کو بانٹنے والوں، میری دعا ہے کہ تم سب کا علی وارث ہو۔ استاد و ذاکرین، نفیس و ذاکرین، جناب زوار حسین قمر صاحب بہاول پور ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے۔ ان کے علاوہ ممبر پہ جناب تقی عباس قیامت، سید آغا علی حسین، سید مطاع حسین شاہ صاحب، سید عرفان حیدر، سید مشتاق حسین شاہ صاحب، سید مزمل حسین شیرالی صاحب، یہ تمام حضرات تشریف رکھتے ہیں۔ بار محمد و آل محمد صلوات۔ میں تھوڑا نام چاہے سلطان و ذاکرین، سید و ذاکرین، استاد و ذاکرین، سید مطاع حسین شاہ صاحب قبلہ کا میں نے پہلے نام لیا ہے، وہ بھی ممبر کی زینت ہے، انشاءاللہ چند لمحوں بعد وہ بھی خطاب فرمائیں گے۔ کتنا پڑھنا ہے دیکھ لو، چلو بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ پاک اللہ اس پاک ذکر در صدقہ اس مجلس سے اذان و قبول فرما، میرا اللہ تمام مومنین دا ٹورا ہے عبادت دے شمار فرما، میرے نہایت ہی واجب القدر سید الذاکرین سید ذریت عمران شاہ صاحب دی اور انہاں دے بیراواں دی محنت قبول فرما۔ آلیہ بی بی اس ذکر دا صدقہ جو مومنین بیمار ہیں صحت کلی عطا فرما، مخدوم حسین میں گناہ گار دی نوکری قبول فرماؤ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج آل محمد بقائمہ۔ میرے نہایتی وجب القدر مومنین بواز بلند صلوات آل محمد ذات کو، سادات مومنین ہی اجازت میں نوکری شروع کر رہا ہوں، ڈھیلا مجمع نہیں ڈھیر مجمع، بہت ذاکر کر مجمع، جی میں میرا دل ایک چھلک دی سلوات پڑھ دے روح خوش ہو جائے۔ پرانے نیاز مند ہیں سرکار دے گزارش کر درانا، اے مومن مرد آباد ہوں میں تیرے کیتے کا روانی، یا نال خلوص دے آیا کر یا وچ مجلس دے آ نہیں، کیوں متا پاسے نال سجا ہوئی، اندے لکھے ہوئے زخم لکھا لے، جن دے وال کھلے ہن شام دے وچ دوبارہ وال کھلا لے۔ تساں جی او تارے بچے جیون اللہ مولا تنیا اس طرح سلامت رکھے، میں بسم اللہ کراں تاری زندگی ہوئے متا پاسے نال سجا ہوئی، اندے لکھے ہوئے زخم لکھا نہیں، جن دے وال کھلے ہن شام دے وچ دوبارہ وال کھلا لے۔ انہاں حجمت صدقہ دنیا بھی غم تو اللہ مانگتے بنا دے، سونی سلوات پڑھ دیو محمد والے محمد اللہ۔ اعوذ باللہ
سارے بولو ماں کیوں ڈرے بیٹھے اچا بولو پڑتا سوار کمر بھی ہے ماں
نبی اسلام شیر سناوا ماں حسین دی بسم اللہ کر ماں حسین دی بڑا سمجھدار بجما شیر دی گا بی بی مریم وی اے جان دی ہائی جنو رب جا ودا میں جنو رب جا ودا وے جبریل وی جیندے بوہے تے بینو پوچھیا نہ جاوے خاتون کوئی اے جائی سین دی کیویں ہم سر بنے جیندے قدم دے رکھے حسین سر او صاحب حیا ماں حسین شیر نگاہ گھبرائت نہیں بیٹھے ہو انہوں میں تمہیں آخا ہے پڑھ یہ انہوں نے آخا بھی بس کر تھوڑی جی سلا ہے شیر سنا بہت پیارا شیر ہے میں پڑھنا چاہنا تھوڑی زندگی ہوئے شاہ زہرا اپنی ماں دی وجہ توں ماں دی وجہ توں تین دیوی پنا بے مثالے اپنی ماں دی وجہ توں پوچھتا سہی شان تیرے جائے خاکی بندیاں کدوں حجاب مصطفیٰ اعزاز مرتضیٰ نماز انبیاء ہے ماں حسین دی کیا بات کیا بات کیا بات کیا بات نماز انبیاء کیا بات اعلان کر چھوڑے زندگی وفا کی تھی زندگی وفا کی تھی بحکم جناب سید زوریت عمران شاہ صاحب میں جلال پور منگیانے محرم پڑھ سا جی زندگی وفا کی تھی رہا ہوں بڑا کہ دلے میں کسی کا پڑھنا میں چھے کیا بات کوئی بڑا نہیں دا مر جاؤں جھو فنا دیے میرے دے اہلی دا میں دم دم کرے سن دے صدقے او زندگی کیا بات پتہ نہیں گھبرائے بیٹھے ہو میرا روح تو کھڑدا بھی ہے غازی دے صدقے دور دور آئے ہوئے مجمع موت حق کے موت وہ بولو میرے نال موت نہ ڈرو جی موت حق کے اومے علی حق کے تسائی مرنا ہے میں مرنا ہے کہ میں منہ لے گیا تلے چلو تھوڑا نام میں نہیں لینا میں مرنا ہے میں مرسا او جڑا بچ کا مر دے پہلی رات آسی
دیو ملاقات ہو سی ہو سی کیا او تائی ملائکہ کن جواب نہ دے سان جے تائی علی دا تیرا رب تیرا نبی تیرا امام علی علی ڈر دے تو نہیں نا گھبرائے تو نہیں بیٹھے ہو میں کیا کہنا ہے او میرا پہلا ہادی مولا علی پڑھ کے کفن تے او نا دے علی بسم اللہ بسم اللہ پڑھ کے ذاکر کرتا عیب ایک وین حکم سید بادشاہ راضی ہوئے میں بسم اللہ کر رہا ہوں بسم اللہ والے گھرانے کو گھرانے کو جانے خود خدا بسم اللہ کے بکاؤ کے لیے ہی کہاں جا پوے قیمتی وقت چھوڑ کے آئے ہیں وہ راضی ہوتے جاوے جڑی مہمان نے میں بچے قربان کر دے گا بسم اللہ کی بکاؤ کے لیے آدھی گھڑی میری میری نسالی مت گئی بسم اللہ والے گھرانے کو زندہ نشان آدھی گھڑی پڑھ نماز میں باہر نہیں آنا میں آئی میں کلی نہیں
بابا جی میری حاضری قبول فرما پیا ہے چونکہ تسا رو پے ہو چار ستواں پیا پڑھنا اللہ لعنت کرے شمر پہ آکو جب بے شمار لعنت بابا مشتاق حسین شاہ صاحب بابا سید آغا علی حسین میرے بزرگ جناب سید مدا حسین شاہ صاحب اور میرے بھائی تشریف فرما آئے ہوں ویخ میرے پاس شائن کے جڑے ظاہر بیٹھے ہو یہ مزار جناب حضرت یحییٰ علیہ السلام کا ٹھیک ہے جس نے دربار بنایا گیا ہے وہ ہے بنی امیہ دی مسجد اتھے کھڑیاں علی دیاں نوہ دیتی ہیں انہاں تھکن والی قوم یہ بغیر شمر بدھی ہے اگر یزید حسین دیا میں نو کرا میں نو کرا حسین دیا بھیڑی دے سامنے میرے انعام دا اعلان کر اور نرم دل مومنہ ہے اجازت جڑے ساکھن نہ میرے انعام دا اعلان کر بابا ذریا شاہ جی اللہ تعالی زندگی دراز کرے میں بچے قربان کر دے ماں یہ بغیر دادا ہے پہلے کام ڈس زیارات کے لیے قرآن اندازی کے کوپن مل رہے ہیں۔